हर गुस्ताखे रसूल को दुनिया से हम मिटाएंगे, हर गुस्ताखे अहले बैत को दुनिया से हम मिटाएंगे। जो अली का नहीं वो नबी का नहीं, जो नबी का नहीं वो खुदा का नहीं, जो खुदा का नहीं वो किसी का नहीं। है दिल में हमारे इश्क अली, है दिल में हमारे इश्क नबी, शहादत बसा के हाथों में गाजी का परचम उठा के, पैगाम देते हुए करबला के, करते रहे जुल्मतों को मिटा के, जिंदगी को वक्फ करके हुसैन के नाम, एक नारा हो विर्दे ज़बान। हिम्मत बढ़ाते रहेंगे, घर लुटे या जान जाए खुदा की कसम, देते रहेंगे यही हम आजाद। सलाम फरमाते हैं, अगर जिंदगी का इख्तिताम मौत पर ही है तो उसका बेहतरीन इंतखाब शहादत है। शहादत कहते हैं जिसे हम सादा।
کرم حسین کا مجھ پر مزید ہو جائے، مروں تو لحد میں مولا کی دید ہو جائے۔ عجیب جذبہ ہے، عجیب جذبہ ہے، ہر ماں دعائیں کرتی ہے، خدا کرے میرا بچہ شہید ہو جائے۔ اے کچھ خوف نہیں اب مجھے عزت نے کمی کا، شجرا ہے خدا رکھے حسینی حسنی کا، لکھ دینا کفن پر میرے بس تم علی وارث، خود قبر سمجھ جائے گی بندہ ہوں علی کا۔ شہید قبر کی جانب چلا تو ایسے چلا، دل میں حیدر کی ولا، منہ پہ ملے خاک شفا، ساتھ ماتم کے نشاں اور شہادت نامہ۔ جب ہوا قبر میں داخل تو یہ منظر دیکھا، مثل گلشن کی ترو تازہ نظر آتی ہے، قبر تو خلد کا دروازہ نظر آتی ہے۔ دا حاطف غیبین کے اب ہو ہوشیار، مرتضیٰ قبر میں آتے ہیں بسد عز و وقار، میری تربت میں عجب طرح کی آئی ہے بہار، کیا حسین موت ہے اس موت پہ سازیست نثار۔ میرا مولا میری تربت میں چلایا ہے، چلایا ہے، اصل میں اب مجھے مرنے کا مزہ آیا ہے۔ سوچو تو ذرا، ہے فکر کی جا، رونے کی فضا، جب اپنا کوئی مر جاتا ہے، کربل کا کفن وہ پاتا ہے۔ احباب و عزیز اور دوست سبھی رونے کے لیے آ جاتے ہیں، رونے کے لیے جاتے ہیں، اس شان سے اپنے پیاروں کی میت کو سبھی دفناتے ہیں۔ افسوس مگر زہرا کبھی سر، افسوس مگر زہرا کبھی سر، چالیس دنوں تک بے سر تھا، اس حد ہوا کرتی ہے ہر ظلم کے افسانے کی، ظلم سہنے کی، ستم سہنے کی، غم کھانے کی، کلمہ گویو یہی ایک بات ہے رلوانے کی، ارے رسم ہے سارے مسلمانوں میں دفنانے کی، پر محمد کے نواسے کو کفن بھی نہ ملا، مظہر و فرمان پایا کفن شہیدوں نے اور دفن کا سامان۔